न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क NCN टीवी में आज के तमाम पैनलिस्ट को सैमसन जावेद और मेरी साथी मेज़बान एस्टर डैनियल सरफराज की जानब से खुश आमदीद। नाजरीन, आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है पाकिस्तान में अमन की तामीर के लिए मसीहों का किरदार। जहां बदअमनी की बताह होती है वो माशरे गैर मुतवाज़न हो जाते हैं, अवाम में बदइतमादी सराहियत करने लगती है, इनमें खौफ और हरास फैल जाता है, वो गैर यकीनी दहशत और वहशत में जिंदगी गुजारने लगते हैं। इनमें मोहब्बत, रवादारी और बाहमी मेल मिलाप का फुकदान बढ़ जाता है। इन माशरों में इत्मीनान और खुशी भी कोसों दूर चली जाती है, क्योंकि इखलाकी कदरें मध्यम पड़ जाती हैं। अगर हम अपने इर्द गिर्द के हालात का जायज़ा लें तो फ़र्द वाहिद से लेकर ख़ानदान और मुल्की सतह पर हालात इसी तरह की अबतरी का शिकार है। आज के मेहमान जो अमली तौर पर अमन की तामीर के लिए काम कर रहे हैं, हम इनसे पूछेंगे कि इनकी इस सूरत हाल के बारे में उनके क्या ख्यालात हैं। तो एस्टर डैनियल साहबा, आपका शुक्रिया भी जो कराची से हैं और खुद एक एजुकेशनिस्ट होते हुए इंग्लिश लिटरेचर लेक्चरर हैं। तो मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो आज की गुफ्तगू का आगाज करें। जी एस्टर डैनियल साहबा। थैंक यू सो मच सैमसन जावेद साहब। सबसे पहले मैं अपने तमाम व्यूअर्स को खुशामदीद कहना चाहती हूँ एनसीएन टेलीविजन की तरफ से और अपनी तरफ से। और आज फिर हम एक बार यहाँ पे इकट्ठे हैं एक निहायत खूबसूरत और बहुत ही एक अच्छे और अहम टॉपिक के साथ। टॉपिक जैसा कि जावेद साहब ने पहले भी बताया, द रोल ऑफ क्रिश्चियन माइनॉरिटी फॉर पीस बिल्डिंग इन पाकिस्तान, यानी पाकिस्तान में अमन की तामीर के लिए मसीहों का किरदार। ये एक निहायत खूबसूरत टॉपिक है और बहुत अहम भी है, वक्त की ज़रूरत भी है। इससे पहले कि हम थोड़ा आगे बढ़े, मैं एक छोटा सा कोट आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। लव, पीस, जॉय एंड हार्मनी आर द बेस्ट विटामिन्स इन द यूनिवर्स। और जी हाँ, ये बिल्कुल सच भी है कि मोहब्बत, अमन, खुशी और रवादारी ही इस पूरी कायनात का हुस्न और तवाजुन है। इसी की वजह से इस पूरी कायनात में बैलेंस है। तो आज हम आगे बढ़ते हैं इस टॉपिक के लिए, क्योंकि हमारा ये टॉपिक भी इसी एक बात की अक्कासी करता है कि किस तरह से अमन और मोहब्बत जो है उस दुनिया में खूबसूरती और तवाज़ुन का जरिया है और किस तरह से उस दुनिया को कायम रखने में उनका किरदार है। तो हमारे आज के जो मेहमान हैं वो भी अपनी अपनी फील्ड्स में निहायत तजुर्बाकार और निहायत एक्टिव मेंबर्स हैं। सबसे पहले मैं उनका तारुफ छोटा सा करवाना चाहती हूँ। हमारे सबसे पहले जो पैनलिस्ट हैं वो हैं फैसल इलियास साहब। फैसल इलियास साहब जो हैं ये एक एनसीएन टेलीविजन नेटवर्क के यूथ लीडर भी हैं। इसके अलावा बाकी तारुफ ये अपना खुद करवाएंगे। तो फैसल इलियास साहब, आपसे गुजारिश है कि थोड़ा सा अपने बारे में बताएं प्लीज। जी, जैसे कि आप सब जानते हैं कि सैमसन जावेद साहब न्यू कैसल क्रिश्चियन नेटवर्क को एक अरसे से चला रहे हैं। सबसे पहले मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने आज हमें ये मौका दिया कि पाकिस्तान के अंदर मसीहियों का अमन को फैलाने में क्या किरदार है और क्या रोल है, उस पर हम बात करें। सो थैंक यू सो मच सैमसन जावेद साहब। और सेकेंडली मैं शुक्रिया अदा करूँगा मिस एस्टर डैनियल का, जो कि आज के प्रोग्राम की होस्ट हैं, कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपना इंट्रोडक्शन दे सकूं। फादर सीसल पॉल और जेम्स अहमद साहब और मिस एडवोकेट रिफत बशीर साहिबा, आप सबके मौजूदगी को देखते हुए मैं ये कहना चाहूँगा कि एक अरसे से यू कैन से 2013 से मुझे मौका मिला कि मैं पीस एंड इंटरफेथ हार्मनी पे काम कर सकूं। सो इट्स बिन 7 to 8 years कि मैं इस फील्ड में हूं। और इस फील्ड में होते हुए, जैसे कि आप जानते हैं कि कैथोलिक कमीशन फॉर इंटेलिजेंस डायलॉग्स एंड एक्यूमेनिज्म
اور سیکنڈ جو ادارہ جہاں پہ ابھی میں جاب کر رہا ہوں بطور ایگزیکٹو سیکرٹری پیس سینٹر لاہور، جس کے ڈائریکٹر ہیں فادر ڈاکٹر جیمز چنن. اور یہاں پہ رہتے ہوئے پیس بلڈنگ کے اوپر یا پیس بلڈنگ پر کام کرنے کے کافی اچھے موقع ملتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جیسے کہ یونائٹڈ ریلیجنز انیشیٹو ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے جو کہ 111 ملکوں میں کام کر رہا ہے، جس کے ساتھ 1000 سے زیادہ تنظیمیں جڑی ہیں انٹرنیشنلی. اس نیٹ ورک کا بھی میں حصہ ہوں، اور پیس آف پاکستان جو کہ میرا اپنا انیشیٹو ہے اس کا میں ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہوں، اور اسی کو یو آر آئی کے پلیٹ فارم پہ کوآرڈینیٹ بھی کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میں بتانا چاہوں گا کہ انٹرنیشنلی بہت ساری پیس بلڈنگ کی ٹریننگز، بہت ساری پیس بلڈنگ کے حوالے سے جو ورک شاپس ہیں ان کو اٹینڈ کرتے رہتے ہیں تاکہ اور زیادہ اچھے طریقے سے یہ کام کر سکیں. جی تھینک یو. تھینک یو سو مچ. آپ کا انٹروڈکشن بہت ہی ایک اٹریکٹیو اور بڑا انسپائرنگ انٹروڈکشن تھا، اینڈ وی ویلکم یو ان دا پروگرام. ہمارے نیکسٹ جو پینلسٹ ہیں وہ ہیں مسٹر جیمز رحمت، جو کہ ایک ڈیولپمنٹ ورکر ہیں. سو آئی وڈ ریکویسٹ جیمز رحمت صاحب کہ آپ بھی اپنا کچھ تعارف کروائیں اور انٹروڈیوس کروائیں اپنے آپ کو. شکریہ مسٹر سر. میرا نام جیمز احمد ہے اور پچھلے 25 سال سے میں ڈیولپمنٹ ورکر کے طور پہ کام کر رہا ہوں. میرا جو کام کا آغاز تھا وہ کاریٹاس پاکستان کے ساتھ تھا، اور وہاں سے میں ایک ڈیولپمنٹ ورکر کے طور پہ کام کرنا سیکھا بھی اور کیا بھی ان کے ساتھ. اور اس کے بعد پھر مختلف اداروں کے ساتھ میرا کام کرنے کا ایکسپیرینس ہے. تو ان 20-25 سالوں میں میں بچوں کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ، پیپل لیونگ ود HIV ایڈس جو ہیں ان کے ساتھ، پھر جو ڈرگ ایڈکٹس ہیں ان کے ساتھ، اور جو پیپل لیونگ ود ڈسیبلٹی جو ہیں ان کے ساتھ، اور ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے ساتھ میرا کام کرنے کا ایکسپیرینس ہے. تو یہ ایک ڈائیورس سی فیلڈ ہے جن میں مجھے بہت سارے ایکسپیرینسز حاصل ہوئے اور بہت ساری لرننگ جو ہے ان لوگوں کے ساتھ کام کرنے سے حاصل ہوئی ہے. ابھی میں ایک ادارہ ہے ایکومینیکل کمیشن فار ہیومن ڈیولپمنٹ، اس کو ہیڈ کرتا ہوں. اور یہ ایک فیتھ بیس آرگنائزیشن ہے جو کہ ایڈوکیسی، ہیومینیٹیرین ریلیف اور ڈیولپمنٹ سیکٹر میں کام کرتی ہے. اور ہمارے 5 مختلف تھیمیٹک ایریا ہیں جن میں ہم لوگ کام کرتے ہیں. تو ہمارا جو پہلا تھیمیٹک ایریا ہے وہ بیسیکلی لیڈرشپ فارمیشن ہے، جس میں ہم جوان اور خواتین پہ زیادہ ہمارا فوکس ہے کہ کس طرح ایک میڈیکل لیڈرشپ جو ہے وہ سامنے آئے، اور تاکہ آنے والے جو چیلنجز ہیں ان کو وہ ایڈریس کر سکیں. ہمارا جو سیکنڈ تھیمیٹک ایریا ہے وہ ہے پبلک وٹنس اینڈ ڈیکونیا کا، جس میں ہم اپنا جس طرح سے چرچ شروع سے ایک سوشل سروس دیتے آیا ہے، اسی طرح سے ایک تو جو غریب اور ولنریبل کمیونٹیز ہیں ان کی آواز بنا جائے، اور جو چرچ کی جو سوشلز ہوتی ہیں جیسے ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے اور لائیولیہوڈ کے حوالے سے، اس میں ہم لوگ اپنی سروسز جو دیتے ہیں. تیسرا ہمارا جو تھیمیٹک ایریا ہے وہ ہے بیسیکلی جسٹس کے ریلیٹڈ، جس میں اکنامک، ایکولوجیکل اور ہم جینڈر جسٹس کی بات کرتے ہیں. چوتھا ہمارا تھیمیٹک ایریا ہیومن رائٹس اینڈ ڈیموکریسی ہے، جس میں ہمارا زیادہ فوکس جو ہوتا ہے وہ فریڈم آف ریلیجن اور بلیف ہے، اور منورٹی رائٹس کے جو ایشوز ہیں ہم لوگ ان کو ٹیک اپ کرتے ہیں، اور اپنے نوجوانوں کو ہم ڈیموکریٹک جو ایجوکیشن ہے اس پہ ایجوکیٹ کرتے ہیں. ہمارا 5واں جو تھیمیٹک ایریا ہے وہ ہیومینیٹیرین ریلیف اسسٹنس ہے. جیسے ہی کوئی ڈیزاسٹر کہیں پہ آتا ہے ملک پاکستان میں، تو ہماری جتنی وساطت ہوتی ہے، جتنی ہم لوگ کیپیسٹی ہے، ہم لوگ اس میں اپنا جو ہے وہ رول پلے کرتے ہیں، اور ڈیزاسٹر جو وکٹمس ہوتے ہیں ان کو ہم سپورٹ کرتے ہیں. یہ ایک چھوٹا سا میرا تھا. جی تھینک یو سو مچ. چھوٹا سا تو نہیں تھا، کافی اچھا تھا، اور لیکن ویری انسپائرنگ. تھینک یو سو مچ اینڈ وی ویلکم یو ان آور پروگرام. تھرڈ ہماری پینلسٹ جو ہیں وہ ہیں جناب رفت صاحبہ، اور یہ ایک ایڈوکیٹ بھی ہیں. اس کے علاوہ آج کل نرسنگ کے شعبے سے ان کا تعلق ہے. تو رفت صاحبہ ویلکم ٹو دا پروگرام. آپ اپنا کچھ تعارف تھوڑا سا بیان کرنا چاہتی ہیں پلیز؟ گڈ ایوننگ ایوری ون. نیو کیسل کرسچین نیٹ ورک کی تھینکفل ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دیا کہ اس سینسیٹیو ٹاپک پہ میں بھی اپنے ویوز ایئر کر سکوں. اور سیم بھائی کی تھینکفل ہوں، مس ایسٹرا آپ کی بھی تھینکفل ہوں کہ آپ اتنا انفارمیٹیو اور اچھا پروگرام
कर रहे हैं। और मेरा इंट्रोडक्शन यही है, एज यू ऑलरेडी टोल्ड, के एडवोकेट रिफत बशीर फ्रॉम लाहौर, और पीस एंड इंटरफेथ से मेरा ताल्लुक 2013 से है, और थ्रू डायलॉग्स, थ्रू सोशल वर्क, और इस पे मैं काम कर रही हूँ। और 2017 में एक इंटरफेथ हार्मनी में फॉर माई ड्यू सर्विसेज आई वाज अवार्डेड विद गोल्ड मेडल। तो एक प्रोग्राम में मुझे गोल्ड मेडल दिया गया सर्विसेज के लिए। और बेसिकली इस वक्त मैं जो प्रोफेशन है वो नर्सिंग का प्रोफेशन तो मैंने ज्वाइन किया ही हुआ है, और लेबर एंड ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट में काम कर रही हूँ, और इसके साथ साथ सोशल वर्क, ह्यूमन राइट्स के लिए काम करना, स्पेशली फीमेल्स के लिए। बस यही मेरा एजेंडा है, और इतना सारी अभी तक मैं काम कर पाई जी। हूँ, और इतना ही कर रही हूँ। रिफत साहब, आपका शुक्रिया। मैं थोड़ा सा इनका इस हवाले से इंट्रोडक्शन छोटा सा अपने हवाले से कराऊं कि ये रोशन सितारे की नाजरीन मेज़बान भी हैं और उनको इसको ऑर्गेनाइज भी करती हैं, और इस हवाले से आप हिसाब लगा सकते हैं कि इनकी नौजवानों से और ऐसे टैलेंट जो हमारे पाकिस्तान में जिन्होंने कारनामे या कोई ना कोई अचीवमेंट की होती है, ये उनके साथ राब्ते में रहती हैं और उन्हें इंट्रोड्यूस कराने में बड़ी पेश है। जी, थैंक यू। थैंक यू सो मच रिफा साहिबा, वी वेलकम यू टू द प्रोग्राम। फोर्थ पैनलिस्ट हमारे जो हैं वो हैं फादर सिसल पॉल। ही इज द डायरेक्टर ऑफ ब्लेड मीडिया सेंटर। सो वी वेलकम यू इन द प्रोग्राम फादर सिसल पॉल। सो आपसे भी रिक्वेस्ट है कि अपना कुछ तारुफ करवाएं, कुछ इंट्रोडक्शन दें हमारे व्यूअर्स के लिए। नाम से तो आप सारे वाकिफ हैं, फादर सिसिल पॉल। जमायत है मेरी, ऑपरेट्स ऑफ मेरी इमैक्युलेट, सो हमें ओएमआई फादर्स कहा जाता है। और 2007 से मैं जस्टिस इन पीस के साथ मुख्तलिफ छोटे छोटे जो अदारे हैं पाकिस्तान के, नेशनल इंटरनेशनल के साथ काम करता था। क्योंकि मेरी फर्स्ट अपॉइंटमेंट भी इसी फॉर्मेशन हाउस में एज ए असिस्टेंट डायरेक्टर। अभी मैं पिछले 3 सालों से ऑपरेट फिलोसफी, जहाँ पे फादर्स बनने के लिए स्टूडेंट फिलोसफी पढ़ते हैं, मैं वहाँ पे एज ए डायरेक्टर काम कर रहा हूँ। और साथ ही पाकिस्तान में जो ऑपरेट मीडिया सेंटर है उसका भी डायरेक्टर हूँ। जो कुछ पाकिस्तान में ऑपरेट फादर्स या ब्रदर्स या स्टूडेंट्स को जो भी काम करते हैं, मेरा काम होता है कि उनको वेबसाइट पे, मतलब जो हमारा फेसबुक आईडी है उस पे अपलोड करना, और एक पाकिस्तान की एक अच्छी पिक्चर नेशनल इंटरनेशनली पेश करना कि पाकिस्तानी जो ऑपरेट फादर्स हैं या स्टूडेंट्स हैं वो कैसे लोगों के साथ काम करते हैं। ज़्यादा मेरा जो काम है वो दर्स व तदरीस का है। तो पढ़ने पढ़ाने से मेरा तल्लक रहता है सुबह से लेकर शाम तक। तो बाकी जब टाइम मिलता है तो मैं मुख्तलिफ जगहों पे जब वो यहाँ मैं भी थोड़ा सा आगे बढ़ा दूं कि मेरे सामने ही इनकी ऑर्डिनेशन हुई। कोयटा से इनका तल्लक है, तो मैं भी क्योंकि कोयटा से हूँ तो मुझे मेरा कर्ज बनता है कि थोड़ा सा मैं भी बताऊं कि ये एक इनका जो एक पॉल फैमिली है, एक बड़ी मजहबी जो है वो किस्म की है। इनके अंकल वो कस्टम ऑफिसर थे, और इस हवाले से भी इनकी खानदानी खिदमत भी बड़ी अच्छी खिदमत है अपनी सोसाइटी में और बहुत सारे लोगों को। और आज मुझे इंतहाई खुशी हुई है कि मैंने इनको तकरीबन 10 साल बाद देखा है आज। तो बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। सिस्टर फादर, थैंक यू सर। थैंक यू सो मच फादर सिस्टर, वी वेलकम यू इन आवर प्रोग्राम। तो अब ये है कि मेरे ख्याल है कि सवालों का कुछ सिलसिला शुरू किया जाए। तो सवाल उनसे ये कि जो मैंने भी आपसे सवाल किया है कि माशरे में अमन को प्रमोट करने के लिए कौन कौन से नासिर जो हैं या कौन कौन से फैक्टर्स जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, और एज ए कम्युनिटी हम इन फैक्टर्स को अपने लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी कम्युनिटी में इस चीज को प्रमोट करने के लिए। देखिए, एज ए क्रिश्चियन होने के नाते से तो क्रिश्चियनिटी की जब हम बात करते हैं तो क्रिश्चियनिटी तो है ही अमन की बात करने वाली है। अगर हम बरसगीर पाक व हिंद की तारीख पे गौर करें तो बरसगीर पाक व हिंद में जो पीस का और हेल्थ का और एजुकेशन का जो काम किया वो क्रिश्चियंस ने किया। बिफोर पार्टीशन से हम लोग इसी सिलसिले कार को जारी उसारी रखे हुए हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि 70 साल गुजरने के बाद वो नेशन जो बरसगीर पाक व हिंद में एजुकेशन लेके आई, वो नेशन जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान में और बांग्लादेश में हेल्थ लेके आई,
اور جس نے ادارے بنائے اسی نیشن کو پاکستان میں وہ کیا کہہ سکتے ہیں کہ کارنر میں کر دیا گیا ہے۔ اب چونکہ پاکستان میں پے در پے واقعات جو ہوتے ہیں اسی کی کڑی ہے کہ پاکستان میں جو فقدان ہے، لیڈرشپ کا فقدان ہے، کیونکہ ہمارے پاس جب بھی کوئی مسئلے مسائل ہوتے ہیں، پنجاب میں تو اکثر ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ ایک شخص کی غلطی کی سزا پورے گاؤں کو ملتی ہے اور پورے گاؤں کے ساتھ ساتھ پورے ملک کے جو مسیح ہیں ان کو ملتی ہے۔ تو امن کے لیے کرسچنز تو ہم لوگ تو امن کی بات کرتے ہیں کیونکہ نبیوں اور پیغمبروں پہ ہم لوگ ایمان رکھنے والے لوگ ہیں، کتابوں کو ماننے والے لوگ ہیں۔ تو اس لحاظ سے میں یہ کہتا ہوں کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان کا ہر جو مسیح ہے، وہ چاہے پڑھا لکھا ہے، وہ چاہے ان پڑھ ہے، اس کی زندگی میں، اس کے پہناوے میں، اس کے کام اور اس کے چال اور ڈھنگ میں امن نظر آتا ہے، کیونکہ پاکستانی کرسچن جو ہیں وہ شروع سے ہی پرامن شہری ہیں، اور انہوں نے پاکستان کی کوئی ایسی فیلڈ نہیں چھوڑی جہاں پہ انہوں نے اپنا حصہ نہ ڈالا ہو، پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا حصہ نہ ڈالا ہو۔ ہم پہلے چیف جسٹس کی بات کریں جس نے پاکستان کا آئین لکھا 1974 میں، اور اس آئین کو دیکھ لیں، آج تک اس آئین میں امینڈمنٹس کی جا سکی، لیکن وہ جو ایک ماسٹر ورک جو انہوں نے کیا، ایک ماسٹر پیس جو انہوں نے پاکستان کو ایک تحفہ دیا ہے، وہ آج تک وہیں کا وہیں قائم ہے۔ میرے خیال سے مسیح ہونے کا جو سب سے بڑا جو گفٹ ہم لوگ کو ملا گیا وہ یہی کہ امن، صلح، سلامتی اور شانتی کے ساتھ رہنا، اور پاکستان میں ہر جگہ جہاں بھی کرسچنز ہیں وہ پرامن شہری ہیں، جہاں بھی کرسچن ہیں وہ امن کی بات کرتے ہیں، وہ پیار کی بات کرتے ہیں اور کمیونلٹی کی بات کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے رہنے کی بات کرتے ہیں۔ جن لوگوں کے پاس وسائل ہیں وہ تو چلو ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، لیکن اکثریت پاکستان میں رہ جاتی ہے، اور میں اس چیز کا قائل ہوں کیونکہ یہ ہمارا ملک ہے، اور پاکستان اگر کرسچن ووٹ نہ ڈالتے، ایس پی سنگھا ووٹ نہ ڈالتے تو پاکستان نہ بنتا۔ تو اس لیے میں پاکستان کی تخلیق میں پاکستان کے مسیحوں کا خون شامل ہے، اس لیے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ پاکستان ہمارا نہیں ہے، پاکستان ایسٹر میں ذرا ان کے ساتھ تھوڑی سی بات کو جی بڑھانا چاہ رہا ہوں۔ جی فادر سسل، جو ایک پیس ہوتا ہے اس کا بیس جو ہے وہ ایک انصاف پہ مبنی ہوتا ہے۔ انصاف کیسے کرتے ہیں، یا سوسائٹی میں بھائی چارہ ایک عنصر ہے جس کو ہم ایک تو محبت جھولی دامن کا ساتھ ہے کہ لو، پیس اینڈ جسٹس، یہ تین چیزیں جو بنتی ہیں، تو جب آپ کو انصاف ملتا ہے یا بھائی چارہ آپ دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر لوگ جو ہیں اپنے آپ کو بڑا سیکیور فیل کرتے ہیں۔ تو یہ جب صورتحال آپ کے ساتھ نہیں، جیسے آپ بھی کہہ رہے تھے کہ اتنی دیر ہوئی، تقریباً عرصہ ایک گزر گیا، آج تک ہم اپنے آپ کو منا نہیں سکے، تو پھر ان کے ساتھ ان کے پاس کیا رستہ کیا بچتا ہے؟ ہر بندہ دوسرا سوچنا شروع کر دیتا ہے کہ یہ ملک یا یہ جگہ اچھی نہیں ہے، اور ہجرت تو پھر بھی ایک مطلب جائز ہے، نبیوں نے ہجرت کی، دوسروں نے۔ تھوڑا سا اگر تھوڑا لفظوں میں آپ اس کی وضاحت کریں کہ یہ لوگ جو ملک چھوڑ جاتے ہیں اس کی کیا وجوہات کیا بنتی ہیں؟ کوئی سر اس کی وجوہات تو ہمیں پتا ہے کہ ملک میں انصاف نہیں ہے، اور کرسچنز آر کنسیڈرڈ ایز سیکنڈ کلاس سٹیزنز، اور ابھی تو میرا خیال سیکنڈ کلاس سے بھی ہم لوگ شاید وہ تھرڈ یا فورتھ یا ففتھ ڈگری میں آ رہے ہیں۔ دوسرا، پاکستان میں تعصبات کی فضا جو بجائے اس کے کہ تعلیم سے، ایجوکیشن اینڈ ٹیکنالوجی سے وہ نیچے آئے، اس کا گراف بڑی تیزی سے اوپر جا رہا ہے۔ تو جب گراف پاکستان میں بڑی تیزی کے ساتھ اوپر جائے گا تو اس کا ایفیکٹ جو ہوگا وہ مائنورٹیز پہ ہوگا۔ ابھی پاکستان میں چند مہینوں سے بلکہ سالوں سے ہندو لڑکی اغوا کرنا، کرسچن لڑکی اغوا کرنا، راتوں رات اس کا نکاح کر دینا، اس ڈر اور خوف سے جو کرسچنز ہیں، ہندو ہیں یا دوسری کمیونٹیز ہیں، وہ پاکستان چھوڑنے پر مجبور ہو رہے ہیں کیونکہ لیجسلیشن بڑی ویک ہے یہاں پہ۔ ہمارے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے جو سیاستدان آتے ہیں وہ سلیکٹڈ ہیں، وہ سلیکٹڈ ہونے کی وجہ سے مطلب وہ لیجسلیشن میں کوئی اتنا حصہ نہیں ڈال پاتے۔ مطلب ہمارا آئی ڈی کارڈ تو بنا ہوا ہے لیکن ہمارا جو میرج ایکٹ ہے اس کی اپروول ابھی تک نہیں ہو رہی،
کہ आईडी कार्ड बंदे का बनने के बाद उसके जितने भी मसले मसाइल पाकिस्तान से जुड़े हुए हैं, उसको अच्छे तरीके से टैकल करना चाहिए। ये रियासत की ज़िम्मेदारी है, लेकिन रियासत इस चीज़ में फ़ेल है कि हमें हमारे हकूक़ ही नहीं दिए जा रहे। तो जब हकूक़ आपको नहीं मिलते, जिनके पास वसाइल हैं वो तो दे विल माइग्रेट, लेकिन जिनके पास वसाइल नहीं वो तो इधर ही रहेंगे। थैंक यू सो मच आपकी निहायत एक कारआमद गुफ्तगू के लिए। और वाकई ये बात बिल्कुल सच है कि बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है वो काफी एक अपने आप को लो ग्रेड पे महसूस करती है और वाकई यहाँ से दे आर नॉट फीलिंग सिक्योर समटाइम्स। लेकिन बहरहाल हम इस सिलसिले में दुआ कर सकते हैं और खुदावंद से दुआ है कि वो हमारे सिलसिले में मदद करे, हमारे लिए ऐसे लीडर्स लेकर आए कि जो हमारे लोगों के लिए अच्छी रहनुमाई का सबब बन सके। मैं नेक्स्ट सवाल रिफा साहबा आपसे करना चाहूंगी। आप जो कि एडवोकेट भी हैं तो आप लॉ के हवाले से बताएं कि अमन की अहमियत क्या है किसी भी मुल्क के लिए। दूसरी बात ये कि लॉ के हवाले से अमन की क्या अहमियत है और ये जो कई बार ये पीस वायलेशन हो जाती है ये लोग करते हैं, तो क्या ख्याल है इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं? या कम्युनिटी बेस पे अगर हम उसकी बात करते हैं अमन की, तो आपका क्या ख्याल है इसमें कहीं कानून का कोई किरदार है? मैं थोड़ा सा रिफत आगे क्वेश्चन को मजीद थोड़ा सा वाजिया करूं, क्योंकि अगर हम 1973 का आइन देखते हैं तो उसमें जो डिस्क्रिमिनेशन हमें साफ दिखाई देती है। ठीक है, इसके लिए जो है वो एक जद्दोजहद भी जारी है कि ये हमारे साथ क्या है। और पीस उसी वक्त कायम होता है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि जस्टिस, जब आपके पास जस्टिस नहीं तो पीस कैसे होगा? अब आप बताइएगा। हाँ जी। सबसे पहले तो ये है कि किसी भी मुल्क की जो पीस की सिचुएशन होती है वो वहाँ के एनवायरनमेंट पे, वहाँ लोगों का जो सोशली उनका सोच समझ का तरीकाकार होता है, उनकी इमोशनल स्टेबिलिटी, उनकी इमोशनल कंडीशंस या उनका जो फंक्शनल स्ट्रक्चर होता है, सोशल साइकोलॉजी होती है या सोशल स्टेबिलिटी होती है और रूल ऑफ लॉ, एथिक्स, ये सारी चीजें मिलके पीस बनाती हैं। या जो कल्चरल एक्टिविटीज होती हैं, हमारे मुल्क में जो आप पीस की इंस्टेबिलिटी कह सकते हैं वो कल्चरल क्लैश है, रिलीजियस क्लैश है, लोगों की इमोशनल अनस्टेबिलिटी है, इंटॉलरेंस है। और अगर हम मसीहों के किरदार की बात करते हैं तो मसीही एक पीसफुल कम्युनिटी है पाकिस्तान में, बहुत ही पीसफुल है। कोई भी मौका हो, कुछ भी हो, ये हमेशा अमन का इजहार करते हैं। इनके ऊपर इतना ज्यादा वायलेंस हो, इनकी बेटियां उठा ली जाएं, इनके घर जला दिए जाएं, और ये लोग हमेशा दुआगो रहते हैं, हमेशा अपना पुरअमन एहतजाज करते हैं। पुरअमन कौम है ये मेरा एक बीइंग अ क्रिश्चियन लेडी कह लें, ये मेरा एक कम्युनिटी की तरफ से डिस्क्रिप्शन है कि मसीही एक पीसफुल कौम है। और अगर बीइंग अ लॉयर मैं ये बात करना चाहूँ तो कानून भी हमें दो पहलू हैं। एक तो कानून हमें बिल्कुल रिलीजियस आज़ादी देता है, हम वो आज़ादी इंजॉय भी कर रहे हैं। पाकिस्तान में हर गली मोहल्ले में चर्च है, हम अपनी आज़ादी से इबादत करते हैं, हम इन पहलुओं से भी इनकार नहीं कर सकते और ये एक हकीकत है, हम मजहबी आज़ादी इंजॉय कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो इनजस्टिस की बात आप करते हैं उसमें भी कोई शक नहीं है, वो हम फेस कर रहे हैं। कभी बेटी उठा ली जाती है, घर जला दिया जाता है, जॉब डिस्क्रिप्शन की बात आती है तो वो जो सेकंड थर्ड जी ओनली क्रिश्चियन कैन अप्लाई, नॉन मुस्लिम कैन अप्लाई फॉर स्वीपिंग लाइक दैट, झाड़ू, ये सारी चीजें हैं। लेकिन रोशन पहलू भी हैं कि हमारे बहुत सारे क्रिश्चियंस बहुत अच्छी पोस्ट पे एंजॉय भी कर रहे हैं और हम आज़ादी से, ये देखिए अभी मैं आज़ादी से अपने व्यूज दे रही हूँ, ये भी मैं इसी मुल्क में बैठ के कर रही हूँ। और कुछ बातें अभी फादर जी ने कहा कि वसाइल की कमी से लोग इधर रह जाते, नहीं, कुछ मुहब्बे वतन भी होते हैं जो कि यहाँ रह के ये साबित करना चाहते हैं कि हम एक पुरअमन कौम है और ये मुल्क हमारे आबा अजदाद ने हमारे लिए हासिल किया है, ये हमारी सरजमीन है और इसकी तामीर और तरक्की में और जो भी है हम अपना किरदार अदा करेंगे। एक पहलू ये भी है, कुछ लोग इसलिए भी यहाँ हैं। और बाकी ये है कि मजीद जो कानून है वो वाकई ही हमें जस्टिस देता भी है
اور ریسنٹلی بہت سارے کیسز ہم نے آسیہ بی بی کو بھی جسٹس ملا ہے, پرزنرز جو تھے یوحنا آباد کے ان کو بھی جسٹس ملا ہے, بہت ساروں کو جسٹس نہیں ملا, تو اس میں ساری قومیں شامل ہیں, اس میں ہندو بھی شامل ہے جن کو جسٹس نہیں ملتا, بہت سارے مسلمس بھی ایسے ہیں جن کو جسٹس نہیں ملتا, اور یہ بات سچ ہے. اور ہمارا ملک ہمیں ایکویلٹی تو دیتا ہے, امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی, تو وہ بہت سارے اور قوانین میں بھی نہیں ہو رہی. اور اگر میرج والے ایکٹ کی بات کریں تو ہمارے پاس بائبل ہے, ہمیں باقی قوانین کی ضرورت نہیں, ہم بائبل سے بہت ساری رہنمائی لے سکتے ہیں. جب بائبل میں ایک میرج کا, ڈیورس کا قانون موجود ہے, تو میرا نہیں خیال اس پہ ہمیں مزید بات ابھی اس پروگرام میں کرنے کی ضرورت. میں بھی کوئی اور پروگرام آپ ارینج کریں تو اس پہ, وہ بھی ایک لمبا ٹاپک ہے, اس پہ بات ہو سکتی ہے. رفت, میں آپ کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں. اگر ہم باہر اگر آئے ہیں یا یہاں پہ پاکستان کا بہتری چاہتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم ابھی بھی حب وطن ہیں, محب الوطن ہیں, ہمیں پیار ہے کہ وہاں پہ ہماری سرزمین یا ہمارے ملک کسی بھی طریقے سے یہ بلیک لسٹ میں نہ جائے, گرے سے بھی واپس آئے اور پورا من ہو. یہ ہماری سٹرگل ہے, پیار ہے جو ہم چاہتے ہیں. اس سے ہماری وفاداری پہ شک اوورسیز نہیں کیا جا پاکستانی سکتا. اس لیے نہیں ہے ملک سے باہر کہ وہ ملک نہیں, اوورسیز پاکستانی ملک سے اس لیے باہر نہیں ہے کہ وہ انہیں پاکستان سے پیار نہیں ہے, بلکہ ان کا تعلق نہیں ٹوٹا, وہ ادھر رہتے ہوئے بھی ان کا دل پاکستان کے لیے ہی دھڑکتا ہے. آئی نو, بالکل, جتنے بھی گروپس اوورسیز کے ہیں, میں ان میں ہوں, وہ سارے پاکستان کی فکر کرتے ہیں, اور ان کا باہر جانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ باہر کی قوموں کو, باہر کے ممالک میں یہ بتائیں کہ بینگ اے پاکستانی, بینگ اے کرسچن, ہم ایک پرامن قوم ہیں, اور ہم اپنا ٹیلنٹ منواتے ہیں. اور ویسے جو ہے تبدیلی ایک انسان کی ذات میں کہہ لے, اس کے کیریئر میں, وہ اس کا بنیادی حق ہے. کوئی اگر اپنے اچھے مستقبل کے لیے اس سٹیپ سے اس سٹیپ میں جانا چاہے, یا اپنی پسند کے انوائرمنٹ میں جانا چاہے, تو یہ اس کا بنیادی حق ہے. اگر اس کو اس کا ذہن کے مطابقت کے مطابق کہہ لے, اس کی انوائرمنٹ اس کو یہاں مل رہا ہے, وہ یہاں خوش ہے. جس کو یہاں کا انوائرمنٹ اچھا نہیں لگتا, کسی اور ملک وہ وہاں چلا جاتا ہے. رفت, آگے چلتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں. ہاں جی رفت, آگے بڑھتے ہیں, پھر بات کہیں کی کہیں نہ چلی جائے. صاحب, آپ سے یہ آپ چونکہ ایک ڈیولپمنٹ ورکر ہیں, تو آپ سے جو سوال ہے وہ آپ کے اداروں کے حوالے سے, کہ آپ کے جو ادارے ہیں, یعنی آپ کتنا کام کر رہے ہیں, مختلف اداروں کے ساتھ بھی ہیں, کچھ ادارے آپ چلا بھی رہے ہیں, تو ان سارے اداروں میں آپ امن کے فروغ کے لیے ان سب کا کیا کردار ہے؟ آپ اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں کہ امن کے حوالے سے یہ لوگ کس طرح کام کر رہے ہیں, یا آپ کے ادارے, یا آپ کس طرح کام کر رہے ہیں. اور میں بھی تھوڑا سا کروں کہ یہ کیسے ممکن ہے. ہمارے گلے شکوے بڑا کچھ ہے, انوائرمنٹ بھی ہے, ہم اور بہتر کیسے جو ہے پیس کے لیے کوشش جس کو اور کیسے امپروو کر سکتے ہیں. جی شکریہ. دیکھیں, پاکستان جو ہے یہ ابھی ایک نازک دور سے جو گزر رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس کو 3 تہوار میں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں, تو ہم پیس بلڈنگ کا جو سارا پروسیس ہے اس کو سمجھنے میں ہمیں بہت مدد مل سکتی ہے. 1947 سے لے کے 1970 تک ایک پیریڈ ہے جس میں جو مسیحی قوم کے بزرگ تھے, وہ ان کا ایک ایکسپیرینس تھا سکھوں کے ساتھ رہنے کا, مسلمز کے ساتھ رہنے کا, ہندوؤں کے ساتھ رہنے کا. تو وہ ان کا آپسی گاؤں میں یا جدھر جدھر بھی وہ رہائش پذیر تھے, تو آپسی وہ ایک محبت اور بھائی چارے والا جو رشتہ تھا, وہ وہاں تک وہ جو نسل موجود تھی, تو وہ ایک دوسرے کی رسپیکٹ اور رواداری جو تھی وہ موجود تھی. 71 سے لے کے پھر 90 تک آپ دیکھیں کہ ایک نیا دور شروع, میں کہتا ہوں کہ ایک نیا ٹائم شروع ہوتا ہے, کہ وہ والی جو پچھلی نسل تھی جو کہ 47 سے پہلے آگے پھر وہ آئے پاکستان میں, لیکن 71 سے پھر ایک نئی جنریشن آئی, اور ایک نیا قسم کا آپ کو سلیبس بھی پڑھنے کو ملا, ایک نئے لوگوں سے ملنے کو پڑا, واسطہ بھی پڑا, اور ایک نئی جنریشن سے ہمیں ایک واسطہ پڑا. اب یہ دیکھیں کہ یہ والا جو 71 سے لے کے
तकरीबन 2000 तक इसमें आप देखें कि शिद्दत पसंदी जो है वो बहुत बड़ी है और एक दूसरे के साथ उसको टॉलरेट करना और बर्दाश्त करना वो आहिस्ता-आहिस्ता कम होना शुरू हो गया। अब ये देखें कि इसमें नए सिलेबस, नई-नई चीज़ें आई और इस दौर में दहशतगर्दी जो है वो भी आपको देखने में बहुत मिली। इसमें जो अफ़गानिस्तान का जो जंग थी स्पेशली उसका एक अहम किरदार है कि इस खित्ते को स्पेशली पाकिस्तान को उसको उसने किस तरह से मुतासर किया, पाकिस्तान के अमन को किस तरह से मुतासर किया। अब पिछले 20 साल से 2001 से लेके फिर अभी 2021 तक अब ये देखें कि 2001 में ही वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का एक जो है ब्लास्ट होता है, तो उस ब्लास्ट की वजह से पूरी दुनिया का जो अमन है वो बड़ा मुतासर होता है और पूरी उस दुनिया के अमन के मुतासर में भी आप देखें कि पाकिस्तान का जो किरदार था वो अफ़गानिस्तान के हवाले से यूनाइटेड नेशन के साथ मिलके फिर किस तरह से अमेरिकन्स और उनकी फोर्सेस को हमने सपोर्ट किया। तो उसके नतीजे में ये देखें कि हमारा मुल्क जो है वो किस तरह से मुतासर हुआ। तो हमें थोड़ा एक ब्रॉडर सेंस में भी सोचने की ज़रूरत है कि किस तरह हमारे मुल्क की पॉलिसीज़ जो हैं वो अमन को फ़रोग़ में देने के लिए चल रही थी या हम अमन के दूसरी साइड पे भी खड़े थे, ठीक है? तो ये हमें समझने की बहुत ज़रूरत है कि किस तरह से हम अपने मुल्क को लेके चलते हैं। बीइंग मसीही मैं समझता हूँ कि बीइंग मसीही हम लोग एक पीसफुल लोग हैं और हमारी जो परवरिश है, वो ही बेसिकली हमें अमन के पहले दिन से ही हमें एक पुरअमन शहरी के तौर पे बनाने की कोशिश होती है कि हमारे जो बच्चे हैं, वो एक अमन तरीके से अपनी पूरी ज़िंदगी जो है वो उसको गुज़ार पाएँ। मैं समझता हूँ कि हमें हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं, वो बड़ा अपना अच्छा किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन मैं फादर सिसल की बात को आगे बढ़ाऊँगा कि हमारे जो इंस्टीट्यूशंस हैं, वो शुरू में तो बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन अभी क्यों डिक्लाइन की तरफ है? अभी इस डिक्लाइन की मैं समझता हूँ कि वजह ये है कि वहाँ पे हम अपना जो कैपेबल लोग हैं, वो अपॉइंट नहीं कर रहे। आप कैथलिक चर्च के इंस्टीट्यूशन देख लें, आप प्रेस्बिटेरियन चर्च के इंस्टीट्यूशन देख लें, आप चर्च ऑफ पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशन देख लें, आप सल्वेशन आर्मी के इंस्टीट्यूशन देख लें, आप इवन के जो इंडिविजुअल इंस्टीट्यूशंस हैं, वहाँ पे देख लें कि आपको जो कैपेबल लोग हैं वो नहीं मिल रहे, जो कि अपनी कौम की उस तरह से जो खिदमत करने की हमें ज़रूरत है, हमें जो पुरअमन शहरी बनाने की ज़रूरत है, हमें एक-दूसरे को समझने की ज़रूरत है, शायद हम वो अपना किरदार पूरी तरह से अदा ही नहीं कर पा रहे। तो मैं समझता हूँ कि हमें अपने किरदार को समझने की ज़रूरत है। हमें अपने आप को रिविज़िट करने की ज़रूरत है। हमें स्पेशली अपनी कौम के लिए कोई ऐसी 10 साला, कोई 25 साला या 50 साला पॉलिसी की ज़रूरत है जिसमें ज़िंदगी के हर पहलू को लेके आगे बढ़ा जाए। देखिए, हमें हमारे जो चैलेंजेज़ हैं, वो बेसिकली पॉलिटिकल चैलेंजेज़ हैं। हमारे जो चैलेंजेज़ हैं, वो रिलीजियस चैलेंजेज़ हैं। हमारे जो चैलेंजेज़ हैं, वो सोशल चैलेंजेज़ हैं। हमारे जो कल्चरल चैलेंजेज़ हैं और अभी जो क्लाइमेट जस्टिस के हवाले से सारी दुनिया में जो चैलेंजेज़ उभर के आ रही हैं, तो इस सारी चीज़ों को हमें समझने की ज़रूरत है। तो मैं तो चाहूँगा कि हमें बहुत सारे लोगों को जो मुख्तलिफ हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे आप लोग मीडिया से लोग हैं, फादर जी जैसे रिलीजियस लोग हैं, फैसल जो है वो नौजवान है, मिस रिफत जो है वो लीगल कम्युनिटी से इनका ताल्लुक है। तो इस तरह के बहुत सारे लोगों को हमें मिल बैठ के कोई इस तरह का कोई लाहे-अमल तैयार करने की ज़रूरत है, ताकि हम अपनी कौम को एक तो पीस बिल्डिंग की तरफ उनका एक अहम जो किरदार है, उसको और आगे बढ़ाएँ और उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करने की हमें ज़रूरत है, कि हम फिर से वो वाला मकाम जो कि मैं कहता हूँ कि जिस तरह फादर जी कह रहे थे कि हमारा हेल्थ में और एजुकेशन में जो मकाम था, उसको हमें वापस लेके आ सकें। तो ये मेरा था कंसर्न। बहुत-बहुत शुक्रिया जेम्स साहब। अब सवाल ये भी एक छोटा-सा आपसे ये भी है कि आप क्योंकि मुख्तलिफ इदारे भी चला रहे हैं और भी आपने कुछ अपने डोमेन्स भी बताए थे। तो इस सिलसिले में आपका क्या ख्याल है? कोई चर्च का भी कोई कैरेक्टर है इसमें? या सिर्फ एक जी, इंडिविजुअली? मैं इंडिविजुअली आपको बताता हूँ। अभी रिसेंटली हम लोगों का एक प्रोजेक्ट था यात्रा के नाम से, यूथ इन एक्शन इंटो ट्रांसफॉर्मेशन फॉर रिलीजियस सेमेनी। बेसिकली ये प्रोजेक्ट नौजवानों के साथ था और ये पीस एंड जस्टिस के हवाले से था कि किस तरह हमने अपने नौजवानों को ये मौके फ़राहम किए जो मुख्तलिफ चर्चेस के लोग थे। उनको 2 साल मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ में हम लोगों ने एंगेज रखा है और उनको स्पेशली पीस बिल्डिंग के हवाले से और जस्टिस के हवाले से उनको सिखाया है। और अभी वो अपनी-अपनी एरियाज़ में इसके हवाले से मुख्तलिफ जो एक्टिविटीज़ हैं
वो अपने नौजवानों को बताते हैं और उनके साथ मिलके काम करते हैं। तो इस सारे प्रोसेस में हमने ये सीखा है कि अगर हम नौजवानों को मौका फ़राहम करेंगे आपस में मिल बैठने का, तो एक तो ये है कि वो एक अच्छे पाकिस्तानी शहरी बन सकेंगे। उनके पास पीढ़ी के हवाले से एक अच्छा नॉलेज होएगा, वो इंसाफ के हवाले से काम कर पाएँगे और हमारे जो मुख्तलिफ चैलेंजेज़ हैं बीइंग मसीही जो कि हमें फेस करने पड़ते हैं, जैसे राइट्स के हवाले से जो वायलेशंस होती हैं, उस पे काम कर सकते हैं। जैसे फ्रीडम ऑफ रिलिजन एंड बिलीव है, इसके हवाले से काम करने की ज़रूरत है। फोर्स कन्वर्जन जो होती है, इसके हवाले से वो काम कर सकते हैं। तो ये वाले वो मुख्तलिफ जो चैलेंजेस हैं, इसके हवाले से अगर हम अपने नौजवानों को आगे लेके बढ़ेंगे, तो चूँकि यही एक नई जनरेशन है, यही हमारा सरमाया है, जिन्होंने आगे अब आना है। तो अगर हम उनको मौके फ़राहम नहीं करेंगे, तो फिर हम इसी तरह से फँसे रहेंगे। तो मेरी तो ये कोशिश है कि हम अपने नौजवानों को, अपने जो लीडर्स हैं, उनको आगे आने दें, उनको आगे बढ़ने का मौका फ़राहम करें, तो फिर ही हम इन सारे चैलेंजेस से निकल पाएँगे। वेल मुझे मिस एस्टर डैनियल ने क्वेश्चन किया था रिगार्डिंग क्रिश्चियन यूथ इन पाकिस्तान कि वो किस तरह से सोचती है, व्हाट दे कैन प्ले देयर रोल इन पीस बिल्डिंग इन पाकिस्तान। सो डेफिनेटली जैसे मैंने इंट्रो में बताया कि हम बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करते हैं जिसमें हम क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ बात करते हैं और उसके अंदर हम बात करें, जैसे फादर जी ने बड़ी डिटेल में बताया कि हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो क्रिश्चियंस हैव played a very positive role in पाकिस्तान और बहुत सारी फील्ड्स के अंदर क्रिश्चियन कम्युनिटी ने अपना रोल प्ले किया है। सो वी फील रियली प्राउड कि हमारे जो एंसेस्टर्स हैं, हमारे बड़ों ने कभी भी मुल्क दुश्मनी को प्रमोट नहीं किया, कभी भी मुल्क के अंदर इंतशार फैलाने को प्रमोट नहीं किया, कभी भी मुल्क के अंदर कानून की वायलेशन की बात नहीं की। और हमने देखा है कि बजाय वायलेट करने के हमारे बड़ों ने, हमारे एंसेस्टर्स ने हमेशा हुकूमतों के ताबे रह के, जिस तरह से खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि हमें हुकूमतों के ताबे रहना है, तो हमारे एंसेस्टर्स ने बहुत ज़्यादा इस चीज़ को प्रैक्टिस किया है। और हम देखते हैं कि बहुत सारी फील्ड्स के अंदर हमारे बड़ों ने अपना बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया है। वो मीडिया की बात कर लें, वो फौज की बात कर लें, वो हॉस्पिटल्स की बात कर लें, एजुकेशन के अंदर जितनी कंट्रीब्यूशन सब कॉन्टिनेंट में क्रिश्चियन कम्युनिटी की है और किसी कम्युनिटी की नहीं हो सकती। और अगर अनफॉर्चुनेटली हमारी किताबों के अंदर उनका जिक्र नहीं है, अगर हमारा करिकुलम उस चीज़ की गवाही नहीं देता, तो ये एक और बात है। ये इट्स अ पॉलिटिसाइज्ड एजेंडा कि जिसके अंदर क्रिश्चियन कम्युनिटी की जो कंट्रीब्यूशंस हैं उस तरह से हमें नजर नहीं आती। बट वी आर ऑन द वे, जिस तरह से हम बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस टॉपिक पे काम कर रही हैं, इस एजेंडा पे काम कर रही हैं कि हमारी जो हिस्ट्री के अंदर कंट्रीब्यूशंस हैं उनको आने वाली जनरेशंस के साथ शेयर किया जाए। तो जब हम बात करते हैं बैकग्राउंड से करंट जो टाइम है, जो प्रेजेंट टाइम है, उसके अंदर हम देखते हैं कि जितना काम क्रिश्चियन कम्युनिटी सोशल सेक्टर में कर रही है और जितनी ज़्यादा ये सोशल एंगेजमेंट और जो सोशल ईवल्स हैं उनको ख़त्म करने में जो अपना रोल प्ले कर रही है। और मैं समझता हूँ कि जब मैंने 2012 में कारितास में एक प्रोजेक्ट किया, तो मुझे कारितास की हिस्ट्री जानने का मौका मिला। तो मैंने देखा कि 1964, 1965 में जब पाकिस्तान इंडिया जंग की हालत में था, तो कारितास ने अपना यहाँ पे काम शुरू किया और फर्स्ट एड देने के लिए, इमरजेंसी रिस्पांस के लिए। और हम देखते हैं फ्लड्स के अंदर जो क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो इमरजेंसी रिस्पांस इदारे हैं, वो किस तरह से हेल्प आउट करते हैं। सो एक बड़ा रिच एक्सपीरियंस रहा है टुवर्ड्स ह्यूमैनिटेरियन एड के हवाले से, अगर हम क्रिश्चियन कम्युनिटी की बात करें तो। और सेकेंडली अगर आप देखें तो पाकिस्तान, ना सिर्फ पाकिस्तान में, सब कॉन्टिनेंट में क्रिश्चियन कम्युनिटी ने जो एजुकेशन अवेयरनेस और एजुकेशन लिटरेसी रेट बढ़ाने में जो अपना इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है, वो खराज तहसीन के काबिल है। और अब जो मैं कहता हूँ कि हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी, हम अक्सर प्रोग्राम्स करते रहते हैं। सैमसन साहब को पता है कि नौजवानों के क्या रुझानात हैं आज के दौर में, उनको क्या करना चाहिए, उनकी करियर काउंसलिंग के हवाले से हम प्रोग्राम्स करते हैं। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर अभी मौजूदा जो हालात हैं, उसके अंदर हमारी पहली प्रायोरिटी पीस बिल्डिंग है।
اور جس طرح مجھے ایک بہت اچھا ایک پروجیکٹ ملا امپلیمنٹ کرنے کا، اس کا نام تھا ویلیو ایجوکیشن، جس میں ہم نے ٹیچرس کو 2500 سے 3000 ٹیچرس کو ٹرین کیا پنجاب کے اندر. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ کیتھولک کمیشن فار انٹرفیتھ ہارمونی اینڈ ایکومنزم کا کام تھا کہ 3 سال کا وہ پروجیکٹ، جس میں 2500 سے 3000 ٹیچرس کو بلا امتیاز مذہب کے فرقہ کے ہم نے ان کو ٹرین کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ابھی جو پیس بلڈنگ کے حوالے سے جو کرسچن کمیونٹی کا رول ہے، وہ سب سے پہلے تو ایجوکیشن اینڈ اویئرنیس ہے. اور ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی کرسچن انسٹیٹیوشنز ہیں، اس کے اندر اسمبلی کے اندر ویلیوز کی بات کی جاتی ہے، اخلاقیات کی بات کی جاتی ہے کہ ہمیں اخلاقیات میں رہ کے یہ کرنا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آج بھی بہت سارے ہمارے کرسچن انسٹیٹیوشنز کی یہ ایک پہچان ہے کہ یہاں پہ تعلیم تو ملتی ہی ہے لیکن اخلاقیات بھی سکھائی جاتی ہیں. سو آن دا ہول اگر ہم دیکھیں تو کرسچن کمیونٹی کا بہت بڑا رول ہے، اور ابھی بھی ہماری کرسچن کمیونٹی پیچھے نہیں ہے. اس کے اندر بہت زیادہ پازیٹیو رول ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کرسچن کمیونٹی کی طرف سے. سو آئی ہوپ فیوچر میں بھی ہم اس چیز کو کنٹینیو رکھیں گے، اور ہمیں اپنے کمیونٹی کے لیے، اپنے مذہب کے لیے، اپنے جو انسیسٹرز ہیں ان کے لیے مزید فخر کا باعث بننا ہے، نہ کہ ذلت کا باعث بننا ہے. تھینک یو سو مچ فیصل صاحب. جی مس ایس. جی تھینک یو سو مچ. واقعی بہت ہی زیادہ کارآمد اور بڑی معلومات آپ نے معلومات پہنچائی ہم تک، اینڈ وی آر ویری تھینکفل. نیکسٹ سوال جو ہے وہ میں یہ ایڈوکیٹ رفت بشیر صاحب سے کرنا چاہتی ہوں. ابھی ہم لوگ کمیونٹی لیول کی تو باتیں کر رہے ہیں کہ کمیونٹی لیول پہ ہمیں پیس ہم یہ کام کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. واٹ اباؤٹ دا فیملی لیول؟ ڈو یو تھنک کہ ہمارے جو فیملی ہے اس کا بھی اس میں کوئی کیریکٹر ہے، اس کا کوئی کردار ہے؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ جی بالکل، فیملی بیس ہے. کسی بھی کمیونٹی کی کنسٹرکشن جب ہوتی ہے تو اس میں فیملی بیس ہوتی ہے. ہم پیس کا جو فنکشن ہے، جو بھی پیس بلڈنگ ہے، وہ ہم اپنے گھر سے شروع کر سکتے ہیں. گھر کے اندر سے جو پیس شروع ہوگا وہ ایک گھر سے ایک گلی میں، ایک چھوٹے گاؤں کہہ لیں، پھر قصبے میں، پھر ایک کمیونٹی میں پریویل کرے گا. اور گھر کا جو پیس کا ایجوکیشن ہے، گھر میں جو پیس کے لیے ایجوکیشن دیا جائے گا، ماں دے سکتی ہے، بہن دے سکتی ہے، بھائی دے سکتا ہے، باپ دے سکتا ہے. اور ہم مل بیٹھ کے ایک فیملی میٹنگ میں بھی اپنا رول پلے کر سکتے ہیں کہ بھئی ہم نے ادھر گھر کے اندر اس طرح سے پیس بلڈنگ کرنی ہے، ہم نے اپنے ہمسائے کو ساتھ میں لے کے اس طرح سے چلنا ہے، اور ہماری گلی میں یہ رول ہم اس طرح سے پلے کریں گے. اور پھر جب ایک آپ کا اپنا ایک کالونی یا کہہ لیں ایک گاؤں اس میں پیس والا انوائرمنٹ ہوگا تو ادر ول ڈیفینیٹلی ادر ول فالو یو. تو یہ ایک گھر سے پیس شروع جو ہوتا ہے، یہ آہستہ آہستہ پوری کمیونٹی میں پریویل کر جاتا ہے. کیونکہ ہم محض باتوں سے نہیں، ہم پریکٹیکلی اس کو کر سکتے ہیں. یہ ہمارے جیسچر سے، ہمارے برتاؤ سے، ہمارے بول چال سے، ہر طرح سے، یہ ہمارے اعمال سے یہ شو ہوگا. تو میں سمجھتی ہوں کہ گھر کا جو ہے وہ بیس ہے کسی بھی معاشرے میں، کسی بھی کمیونٹی میں. وہ گھر بیس ہے، وہ گھر سے ہی پیس شروع ہوتا ہے، پھر گھر سے ہی کمیونٹی بنتی ہے. تو یہ کمیونٹی میں ایک بیسک رول گھر کا ہی ہے جو ہم پیس بلڈنگ میں پلے کر سکتے ہیں. بینگ اے کرسچن کمیونٹی تو کر ہی رہے ہیں، ہمارے چرچز رول پلے کر رہے ہیں، ہمارے انسٹیٹیوشنز رول پلے کر رہے ہیں، ہمارے جو بھی فار فرنٹ جو بھی ہمارے ہیں نمائندے ہیں، وہ سارے پیس کا ایک رول پلے کر رہے ہیں اپنی اپنی جگہ پہ، اپنی اپنی کیپیسٹی میں، اپنے اپنے اویلیبل ریسورسز میں جتنا ممکن ہے وہ پیش کر رہے ہیں. بینگ اے کرسچن، بینگ اے کمیونٹی، گھریلو لیول پہ بھی اور اپر لیول پہ بھی. جی تھینک یو سو مچ. بالکل آپ کی بات سے میں متفق ہوں کہ بچے کا پہلا اسکول تو اس کا گھر ہی ہوتا ہے. آف کورس ماں کی گود اور اس کا جو گھر ہے وہ اس کا پہلا بیسک جو اسکول ہے، یہ بیسک اس کی جو سیکھنے کی جگہ ہے وہ اس کا گھر ہی ہے. اور آف کورس ساری جو ہماری پرورش ہے اور جو ساری ہماری سمجھداری ہے، یہ سارا ہمارا جو بھی کمیونٹی کے حوالے سے یا معاشرے کے حوالے سے جو وہ بھی گھر ہماری سے تعلیم ہے شروع وہ ہوتا پہلے ہے. گھر اور سے ہی اگر میں شروع. سمجھتی ہوں کلیش بھی ہے، اگر ہماری کمیونٹی میں کلیش ہے، یہ ایک فرکشن ہے، یہ جو وائلنس والا انوائرمنٹ ہے، تو یہ بھی گھروں سے ہی ہے. گھروں میں ہی، بالکل گھروں سے ہی سٹارٹ ہوتا ہے.
اور پیس بھی جو شروع ہوگا وہ بھی گھر سے ہی شروع ہوگا. ایک گھر ہوتا ہے, ایک فیملی ہوتی ہے, ایک انسٹیٹیوشن ہوتا ہے, وہ غلط گائیڈنس دیتا ہے, وہ پھر ساری کمیونٹی میں پھیل جاتی ہے. اور بالکل اسی طرح اگر ہم پیس کا بھی وہ بوئیں گے, بیج بوئیں گے گھر سے, تو وہ بھی پوری کمیونٹی میں پریویل کر جائے گا, وہ پوری کمیونٹی میں پھیل جائے گا. یعنی بیسیکلی یہ ضروری ہے کہ ہمیں اپنی تربیت جو ہے جو ہم اپنے بچوں کو دینا چاہتے ہیں اس کے بارے میں بہت سیریسلی سوچنے کی ضرورت ہے اور سیریسلی سیریسلی اس عمل کو لے کے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے, اور شروع سے ہی بینگ اے ہمیں مدر, بینگ اے مدر مدر یہ بھی سب سے یس پرائم بالکل رول کمیونٹی کی پیس بلڈنگ میں جو میں سمجھتی ہوں پرائم رول ہے وہ فیملی کا ہے, اور فیملی میں جو زیادہ ذمہ سب سے داری ہے بڑا وہ رول اس ماں کی کی ہے. ماں کا ہے. جی بالکل بالکل, میں آپ کی بات سے بالکل اگری کرتی ہوں, اور میرا خیال ہے ہمارے باقی پینلسٹ بھی اس سے بالکل اگری کرتے ہوں گے. تو باقی ابھی رحمت صاحب, I want to ask you a question relating چرچ. ایکچولی آپ جو کہ کام کرتے ہیں اور میرے خیال چرچ کے حوالے سے بھی آپ تھوڑا بہت آپ کی اس میں انوالومنٹ ہے, آپ کا کیا خیال ہے؟ ابھی انہوں نے فیملی کی بات کی, فیصل صاحب نے اسکول اور کے حوالے سے بھی بات کی کہ جو اسکول ہے وہ بھی اس میں بڑا اس کا کردار, اہم کردار ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ چرچ جو ہے اس کا جو ہم اس کو کس طرح ایز اے بیس یوز کر سکتے ہیں اس پیس پروموشن کے سلسلے کو لے کر؟ دیکھیں پاکستان میں جو چرچ ہے, چاہے وہ کیتھولک چرچ ہے یا چرچ آف پاکستان ہے یا دوسرے جو چرچز ہیں, کراچی سے لے کے پشاور تک ہر ڈائسس میں دیکھیں ہمارے جو چرچز ہیں وہ انٹرفیتھ ہارمنی اور پیس بلڈنگ کے کام کو لیڈ کر رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستانی کرسچن چرچ ہی ہے جو کہ پورے ملک اس سارے پیس بلڈنگ کے پروسیس کو آگے بڑھاتا ہے, دوسرے مذاہب کے لوگوں کو دوسرے مذاہب ساتھ لے کے چلتا ہے, اور دوسرے جو کمیونٹی کے لوگ ہیں ان کو بھی پیس بلڈنگ ایجوکیشن میں ان کو اپنا جو رول ہے وہ پلے کر رہا ہے, اور ان کو سکھا رہا ہے کہ کس طرح سے ہمارے معاشرے کے لیے جو پیس بلڈنگ ایجوکیشن ہے وہ بہت ضروری ہے. اور یہ دیکھیں کہ یہ سب سے پہلے چرچ ہی ہیں جو کہ ریلیجس ہارمنی کی بات کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر انسٹیٹیوشنز جو ہیں یا انڈیویجولز جو ہیں وہ ساری چیزوں کو آگے لے کے چلتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو چرچ اپنا پیس بلڈنگ کے حوالے سے جو کام ہے اس کو بہت اچھے طریقے سے لے کے کر رہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پیس بلڈنگ کا کام جو ہے اسپیشلی جو ریلیجس ہارمنی کا کام ہے اس کو ہمارا چرچ ہی لیڈ کر رہا ہے. تو چرچ کا ایک اپنا اہم کردار ہے اس کے حوالے سے. لیکن ایک دوسرا جو اس کا وہ ہے کہ چرچ تو اپنا ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے, لیکن کیا جو اپوزٹ سائڈ سے اس طرح کا رسپونڈ آ رہا ہے, ہمیں اس پہ بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگ اپنی ساری جو سروسز ہیں, ساری جو توانائیاں ہیں وہ تو پیس بلڈنگ پہ خرچ کر رہے ہیں, اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, لیکن جو دوسرے مذاہب ہیں کیا وہ بھی اسی طرح سے پیس بلڈنگ کے کام کو اس طرح سے سمجھتے ہیں, اس طرح کی چیزوں کو لے کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں یا نہیں؟ مسئلہ یہاں پہ ہے, اور یہی وہ ایک ایسا مقام ہے جہاں پہ ہمیں دوسرے مذاہب کے ساتھ مل کے کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, اور ان کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ اگر یہ نہیں ہوگا تو ہمارا معاشرہ جو ہے وہ پیسفل نہیں رہے گا. شکریہ. پال, آپ سے سوال جو میرا کرنا تھا وہ یہ تھا جو آپ سے میں کرنا چاہ رہی تھی, بیکاز آپ ڈائریکٹر آبلیٹ میڈیا سینٹر میں بھی ایز اے ڈائریکٹر کام کر رہے ہیں, اور آپ وہ وہاں پہ جو ہے اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے بھی ہیں, آپ کا تعلق ایجوکیشن سے بھی ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے, اور کمیونٹی اویئرنیس کے حوالے سے بھی آپ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, تو پیرش میں آپ اپنے پیرش میں ان تمام چیزوں کو لے کے جو ہمارا یہ آج کا جو ٹاپک ہے یعنی پیس اور لو اینڈ ہارمنی, آپ اپنے پیرش میں اس کو کیسے پروموٹ کرتے ہیں, یا آپ اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ آپ اس کو کیسے شیئر کرتے ہیں, یا آپ کا کیا خیال ہے کہ ان کا اس میں کیا کیریکٹر ہو سکتا ہے, یا آپ کی جو آپ ان کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, تو آر دے گیٹنگ یور پوائنٹ, کیا وہ آپ کو اس کے کوئی پازیٹیو آپ کو امپیکٹ دے رہے ہیں اس بات کا, یا وہ اس بات کو سمجھ رہے ہیں, اس بات کی اہمیت کو؟ آپ اس سلسلے میں کچھ بتائیں گے تھوڑا سا؟ پیس بلڈنگ کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ جیسے ساری میری بات سے متفق ہیں کہ کیتھولک چرچ ہو یا دوسرا چرچ ہو, چرچ کا مطلب ہی اگر کرسچن ہو اور وہ پیس لوننگ نہ ہو
اس لیے کرسچنس کے لیے پیس کا جو لفظ ہے وہ اتنا کوئی عجیب یا کوئی ایلین ورڈ نہیں ہے. کرسچن مینز اے پیس لور، شالوم، امن کی بات کرنے والے لوگ، ایک گال پہ تمانچہ مارے دوسری آگے کرنے والے لوگ. ابھی یہ رفت صاحبہ نے بات کی کہ ہماری وہ لڑکیاں بھی اغوا ہو جاتی ہیں، گاؤں کو آگ بھی لگ جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی رسپانس ہمارا کیا ہوتا ہے؟ ہمارے لڑکوں نے آج تک کوئی کلیشن کوف نہیں اٹھائی، ہمارے لڑکوں نے کوئی بم بلاسٹ نہیں کیا آج تک، ہماری کمیونٹی نے کبھی دہشت گردی میں حصہ نہیں لیا. سو اٹ ڈیپینڈس آن دی ایجوکیشن کہ جس قسم کا ایجوکیشن سسٹم چرچ نے دیا، جو تعلیم پلپٹ سے یا چرچ سے دی جا رہی ہے، اس پہ فرق صاف نظر آتا ہے. کیونکہ درس و تدریس سے میرا واسطہ رہتا ہے. ریسنٹلی پوپ فرانسس جو ہیں وہ عراق کے 2013 سے لے کے 2018 تک جو نقصان وہاں پہ آئیسس نے کیا، انہوں نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ پیار اور امن کی باتیں کی ہیں اور ساری دنیا کے دل جیت لی ہیں انہوں نے. تو میرا خیال ہے کہ جو پاکستان میں جو اس طرح کی فرسٹریشن کی جو فضا بنی ہوئی ہے، آپ لوگ کے چینل کے وساطت سے میں چاہوں گا کہ پاپا اعظم پاکستان کا بھی ایک دورہ کریں. وہ انڈیا میں چلے جاتے ہیں جہاں پہ اتنی بڑی کمیونٹی، کیا کہتے ہیں، مسلم کمیونٹی ہے، ہندو کمیونٹی ہے. وہ بنگلہ دیش میں بھی چلے گئے، وہ کیا کہتے ہیں دوسرے کنٹریز میں جاتے ہیں، گلف کنٹریز میں گئے. تو پاکستان کا بھی ایک دورہ لگائیں تاکہ پاکستان میں بھی ایک کھل کے لوگوں کو سمجھ آ سکے کہ مسیح کون ہے، مسیحوں کا جو کیا کہہ سکتے ہیں کہ رہن سہن اور ان کی جو تعلیم و تربیت ہے وہ کس قسم کی ہے. میں نے پہلے کہا کہ مسیح اور وہ امن کے لفظ سے یا امن کا دائی نہ ہو، واقفیت نہ ہو، تو یہ ہو نہیں سکتا. تو پاکستان میں، بلکہ جب میں سیمنری میں بھی جب میں پڑھاتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹس کو، تو جو بھی لڑکا سیمنری میں پڑھنے کے لیے آتا ہے وہ ایک اچھے خاندان سے آ رہا ہوتا ہے جو امن کی بات کو سمجھتا ہے، بلا وجہ کسی کے ساتھ محلے میں. فادر سیسل، میں یہی بات کرنا چاہ رہا تھا، میرے ذہن میں تھا کہ یہ سیمنیرین جب آتے ہیں پریسٹ بننے کے لیے، تو وہاں پہ اس کا بیک گراؤنڈ، اس کا ایٹیٹیوڈ، اس کا بیہیویئر سب کچھ دیکھا جاتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ جب وہ ایک عملی زندگی میں آتا ہے، پاسبان بنتا ہے، چاہے وہ پاسٹر ہے، چاہے وہ فادر ہے یا پادری ہے، تو وہ کبھی احتجاج نہیں کرتا نظر آتا، سڑکوں پہ نہیں نظر آتا، ڈنڈے لے کر نظر نہیں آتا، کہ وہ یہ نہیں کہتا کہ ہم دوسری کمیونٹی کو زندہ نہیں رہنے دیں گے. یہ ہوتا نہیں. تو یہ اگر جیسے کہہ رہے ہیں نا کہ سامنے والے کا بھی تو رسپانس آنا چاہیے. جب ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف تو وہ دوسری سیمنریاں جو ہیں وہ تو طالبان پیدا کر رہی ہیں اور ہمارے امن پسند کر رہے ہیں، پسند کرتے ہیں. کبھی بھی میرا خیال ہے آج تک ہمارے کسی پریسٹ کا مراد میری ناظرین یہ ہے کہ پاسٹر ہے یا پادری ہے یا فادر ہے، وہ سارے پریسٹ ہوتے ہیں. تو وہ پریسٹ کبھی نیگیٹو ایکٹیویٹی میں نہیں نظر آیا. تو یہی حال ہے کہ جب دوسری طرف نہیں آئے گا تو پھر رسپانس تو غلط آئے گا. اس پہ کچھ کہنا چاہیں گے آپ فادر سے سر؟ میں تو مشکل ہے، کوئی بات نہیں. میں اصل میں آپ کا سوال سمجھ نہیں پایا کہ سوال آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. میں اصل میں یہ کہہ رہا تھا آپ کہتے ہیں کہ ہم بھی احتجاج کی طرف آئے. نہیں قطعاً یہ نہیں تھا. میں کہہ رہا تھا کہ جو بھی ایک ہمارا ایک مذہبی لیڈرشپ سامنے آتی ہے وہ بڑی جانچ پڑتال کے بعد آتی ہے، اس کی ٹریننگ اس خطوط پہ کی جاتی ہے کہ وہ کبھی بھی وہ معافی کو ترجیح دیتا ہے لیکن احتجاج کو نہیں ترجیح دیتا. میں یہ کہنا چاہوں گا دہشت گردی ہو جنگ و جدل چھوٹے عرصے کے لیے ہو، 1 سال 2 سال 10 سال 15 سال، لیکن جیت ہمیشہ حق کی ہوتی ہے، امن کی ہوتی ہے. بالکل امن کی ہے. تو اس لیے ہمیں امن کے ساتھ چلتے رہنا چاہیے، کیونکہ پاکستان کی جو بنیادیں تو شہیدوں کا خون ہے اور مسیح شہیدوں کا خون ہے. تو میرا نہیں خیال کہ ہمیں اتنا دل برداشت ہونا چاہیے کہ جناب میری جو ابھی جو اپروچ ہے وہ یہ ہے کہ ایجوکیشن پلس بزنس کی طرف اپنی سوسائٹی کو لے کے آیا جائے، تاکہ جب ہمارے لڑکیاں لڑکے ایجوکیٹڈ ہوں گے اور بزنس کرتے ہوں گے، ہماری گاڑی گھر کے آگے کوئی BMW کھڑی ہوگی تو کس کی ضرورت ہے کہ جناب ہم پہ کوئی
एलिगेशन लगा सके 295 बी और सी, उसकी बेसिक वजह यही है कि वी आर सफरिंग एक्सट्रीम सॉर्ट ऑफ पॉवर्टी इन रिमोट एरिया। तो ऐसी सूरत हाल में अपने लोगों को एजुकेट करना, मेल एंड फीमेल, और उनको बिजनेस की तरफ लेके आना, क्योंकि हमने नौकरी पेशा पे लोग पैदा किए हैं, मतलब पिछले 70 सालों में। जो भी लड़की पढ़ी वो टीचर बन गई या क्या कहते हैं नर्स बन गई। ये मुझे बड़ी खुशी हुई कि ये नौजवान रिफत बशीर साहिबा एडवोकेट है। इससे पहले मैं कुछ नजर ही नहीं आता, टीचर या नर्स। और अगर कोई लड़का पढ़ लिख गया तो उसने कोई छोटा मोटा टेक्निकल काम सीख लिया या किसी जगह पे मास्टर लग गया। लेकिन अभी सोसाइटी में काफी चेंज है, और चेंज हम देखते हैं कि चेंज वाकई ही चर्च की तरफ से है। आप लोग ये जैसे छोटे मोटे प्रोग्राम्स चलते नेशनल इंटरनेशनली, आप लोग की अवेयरनेस की वजह से कि मतलब सोसाइटी इतनी मैसिवली शिफ्ट कर रही है विद इन पाकिस्तान एंड ओवरसीज। अब हमारा टाइम है कि हम इसको क्लोज करते जाएं, लेकिन मैं एक क्लोजिंग से पहले एक लफ्ज़ ज़रूर बोलूँगा कि अगर सारी कम्युनिटी उनके जो एक रिलीजियस लीडरशिप इस तरह सोचती है अमन के लिए, वो कहती है हमारा जैसे मसीहत एक मज़हब जो है वो पैगाम ही देता है, पहले देता है ये इंसाफ का, माफ़ी का, मोहब्बत का। तो अगर ये जो दूसरे भी हैं अगर इस तरह लें तो मेरा ख्याल है जन्नत ज़रूर बने। फिर हम ये नहीं कहेंगे कि हमारी कम्युनिटी तो बड़ी जन्नत में रहती है, तो जन्नत में तो सबको पता है। जी एस्टर। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, जन्नत में रहना, अमन ये तो निशान ही जन्नत का है, ऐसी बात नहीं है। बहरहाल अभी एंड में मैं सबसे जस्ट 1 मिनट कंक्लूजन लेना चाहती हूँ अमन और इसके बारे में कि आपने अभी ये सारी जो गुफ्तगू सुनी है, सब कुछ हुआ है, तो आपका क्या ख्याल है कि अभी आप इसको 1 मिनट में कैसे कंक्लूड करेंगे सारे टॉपिक? जो हमारा आज का टॉपिक है कि मसीहत का किरदार पाकिस्तान में अमन कायम करने के लिए जो है मसीहों का जो किरदार है, आप जस्ट 1 मिनट कंक्लूड करें इसको। फैसल इलियास आप फैसल इलियास आपसे जी बिल्कुल आपसे स्टार्ट कीजिए। जी थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल ये एक बहुत ही खुशाइन बात है कि आज हम इस टॉपिक के लिए सब जमा हैं और अमन की बात कर रहे हैं। ऑफ एंड ऑन मैं बीच में स्किप हुआ हूँ, लेकिन ओवरऑल जो बात समझ में आई है वो यही है कि जो हमारे एंसेस्टर्स हैं उन्होंने एक अच्छा रोल प्ले कर लिया। नाउ इट्स आवर टाइम, अभी वक्त है कि हम क्या करें, ऐसा करें कि आने वाली नस्लें हमें याद रखें कि हमने कुछ अच्छा किया। हम सब अपना अपना रोल प्ले करें, और जिस तरह फादर जी ने कहा, आई टोटली एग्री कि हर क्रिश्चियन पीस एम्बेसडर है। अगर वो जीसस क्राइस्ट पे ईमान रखता है तो वो एक पीस एम्बेसडर है। और मैं अक्सर ये चीज़ कोट करता हूँ, इरशाद आज़म है, बस जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उन्हें बाप और बेटे और रुल कुदस के नाम से बपतिस्मा दो। सिर्फ रिलीजियस कन्वर्जन के लिए इसके अंदर नहीं कहा गया, बल्कि आप अपने इखलाकियात से, आप अपने अच्छी गुफ्तगू से, अपने अच्छे किरदार से बहुत सारी दूसरी कौमों को कन्वर्ट कर सकते हैं। दे विल रियली फील गुड एंड कंफर्ट अमंग यू। और ये हमारा मिशन होना चाहिए, यही हमारा स्लोगन होना चाहिए, यही हमारा मिशन स्टेटमेंट होना चाहिए जो कि जीसस क्राइस्ट ने हमें दिया है, ताकि हम उसके नक्शे कदम पर चलते हुए, कुर्बानी की रूह रखते हुए, माफ़ी का जज्बा रखते हुए, दुश्मनों के लिए दुआ करने वाली रूह रखते हुए लोगों को ना सिर्फ दिखावे के तौर पे कन्वर्ट करें, बल्कि उनको अंदर से यीशु मसीह के शागिर्द बना दें। सो आज के प्रोग्राम के हवाले से मैं यही कहना चाहूँगा कि अब जितने भी मसीही हैं, पाकिस्तान में हों या पाकिस्तान से बाहर हों, वो अपना यही मिशन रखें जो कि इरशाद आज़म है, ताकि हम अपने अच्छी तालीम से, जीसस क्राइस्ट की तालीमात से लोगों को तब्दील कर सकें। थैंक यू सो मच फैसल, थैंक यू सो मच। जी रिफत साहिबा, आप इसको 1 मिनट में कैसे कंक्लूड करेंगे आज के टॉपिक को? माजी में भी हमारे आबा अजदाद ने पीस बिल्डिंग के लिए कंट्री की तामीर और तरक्की में फलाह बहबूद में बहुत काम किया है, और हमारे इंस्टीट्यूशन भी थ्रू आउट काम करते रहे, हमारे नुमाइंदे भी
चाहे वो चर्च से रिलेटेड है, इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड है, पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, किसी भी जगह सब ने अपना रोल प्ले किया है। और अभी मौजूदा हालात में भी तमाम मसीही, चाहे वो किसी भी लेवल पे हैं, छोटे लेवल से लेकर अपर लेवल तक अपना रोल प्ले कर रहे हैं। और इसके लिए मैं समझती हूँ कि आज की जो टोटल हमारी कन्वर्सेशन है उसके मुताबिक ये कि हमें कम्युनिटीज के बीच में जो है ट्रस्ट और सेफ्टी डेवलप करने की ज़रूरत है, जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको डिसॉल्व करने की ज़रूरत है, जो भी रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं बिटवीन रिलीजियस कह लें, बिटवीन कल्चर्स कह लें, उनको रिजॉल्व करने की ज़रूरत है वाया डायलॉग्स कह लें, गेट टुगेदर कह लें, इस तरह के सेमिनार्स कह लें, सिम्पोजियम कर लें, कुछ भी गैदरिंग की फॉर्म में किसी भी तरह, जब तक, क्योंकि कम्युनिटीज के बीच में जब तक कॉन्फ्लिक्ट्स रिजॉल्व नहीं होंगे, डिस्प्यूट्स रिजॉल्व नहीं होंगे, रिलीजियस फ्रिक्शंस जो हैं वो ख़त्म नहीं होंगी, तब तक इसका कोई तसव्वुर नहीं है। और बीइंग अ क्रिश्चियन, मैं कैथलिक हूँ और मैं इस चीज़ की आपके न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क के प्रोसेस से विटनेस देना चाहती हूँ कि हमारे चर्च में हर रोज़ मुल्क में और पूरी दुनिया में अमन व अमान के लिए स्पेशल हर रोज़ बिला नागा दुआ की जाती है। और वाकई ही क्रिश्चियंस के लिए कोई ये नया लफ्ज़ नहीं है, एवरी क्रिश्चियन इज़ अ एम्बेसडर ऑफ पीस। और हम एवरी क्रिश्चियन इज़ प्लेइंग हिज ओन रोल अपनी कैपेसिटी में जो भी वो कर सकते हैं, जिस लेवल पे भी कोई गद्दार नहीं है क्रिश्चियन। आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री देख लें, कभी किसी क्रिश्चियन ने एंटी कंट्री कह लें, कोई किसी तरह के फंक्शंस में काम नहीं किया, मार धाड़ जलाओ गिराओ किसी तरह की, और ना ही हमारे चर्चेज में या इंस्टीट्यूशंस में इस तरह की कोई तालीम दी जाती। मैं तो सिर्फ अपने मजहब की बात कर सकती हूँ, मुझे बाकी इंस्टीट्यूशंस का नहीं पता कि बाकी मजहबी अमारात में क्या होता है कैसे नहीं, तो मैं सिर्फ अपनी ही बात कर सकती हूँ Yeah, जी बिल्कुल, good. थैंक यू सो मच चर्चेज में साहिबा। तालीम दी जाती है पीस की, और हम एम्बेसडर है, एवरी क्रिश्चियन ऑफ पाकिस्तान इज एम्बेसडर ऑफ पीस। यस यस जी बिल्कुल जी। बिल्कुल, थैंक यू सो मच, बिल्कुल आपकी बात से एग्री करते हैं। नेक्स्ट फादर सिसिल पॉल, आपसे रिक्वेस्ट है इसको, आज के टॉपिक को जस्ट 1 मिनट में कंक्लूड, कुछ अपने ख्यालात बयान करें, कंक्लूड करें इसको। थैंक यू वेरी मच, आप लोगों ने मुझे दावत दी इस चैनल पे आके बोलने की। तो मैं ये कहूँगा कि आपका जो सारा प्रोग्राम है, जो चैनल है न्यू कासल नेटवर्क, जो मिनिस्ट्री आप लोग कर रहे हैं, यही पाकिस्तान के जो अंधेरे हैं फ्रस्ट्रेशन के, नाउमीदी के, जिनमें क्रिश्चियन कम्युनिटी अपने आप को हेल्पलेस समझती है, उसमें एक उम्मीद की किरण मैं ये समझता हूँ आप लोगों ने रोशन की है, बल्कि एक शम्मा, उम्मीद की शम्मा जब तारीकी छा जाती है। शायद नबी का सही था कि वो कौम जो तारीकी में चलती थी वो बड़ा नूर देखेगी। तो मेरा ख्याल है कि वाकई ही आपके इस प्रोग्राम से क्रिश्चियन कम्युनिटी को एक होप मिलती है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए बातचीत करने वाले लोग हैं, काम करने वाले लोग हैं। जब कभी क्रिश्चियंस पे कोई सख्त वक्त आता है तो वाकई इस तरह के जो पैनलिस्ट हैं वो सिर्फ बातें नहीं करते बल्कि काम भी करते हैं। सो मच, बहुत ही खूबसूरत आपका कंक्लूजन था। असल तो बस जी मिनहाज साहब ने आना था। जी बिल्कुल, मेरी बात हुई है उनसे, ही वाज ट्राइंग हिज बेस्ट, लेकिन कुछ टेक्निकल इशू की वजह से वो नहीं आ सके। लेकिन उनके बिहाफ में मैं उनकी बात सिर्फ 1 मिनट में ये शेयर करना चाहूँगा कि 2018 में एक पेरिस पीस फोरम हुआ था फ्रांस के अंदर। तो उन्होंने ग्लोबली एक कैंपेन शुरू की कि हम पूरी पूरी दुनिया से लोगों को बुलाते हैं जो डेवलपमेंट पे काम कर रहे हैं, या जो फाइनेंशियल इम्प्रूवमेंट पे बात कर रहे हैं, या पीस बिल्डिंग पे बात कर रहे हैं। तो मुझे मौका मिला कि मैंने उसमें एक प्रोजेक्ट लिखा और मैंने भी भेजा। तो पूरी दुनिया से 900 एप्लीकेशंस उन्हें मिली और उसमें से उन्होंने सिर्फ 120 लोगों को सिलेक्ट किया। तो लकीली बाय द ग्रेस ऑफ गॉड पाकिस्तान से मेरी एप्लीकेशन सिलेक्ट हुई और मैंने पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी उस बड़े फोरम में की जिसमें 65 मुल्कों के सदर और वजीर आज़म और एम्बेसडर्स मौजूद थे। और हमने वो सेम जगह उनके साथ शेयर की। तो मिनहास इलियास साहब मेरे साथ थे बतौर टीम मेंबर, और उन्होंने जो एक्सपीरियंस किया, क्योंकि उनका भी फर्स्ट यूरोप का विजिट था, मेरा भी पहला यूरोप का विजिट था, और यूरोप में पेरिस में जाना और फिर पेरिस पीस फोरम में जाना, जहाँ पे इतनी बड़ी हाई प्रोफाइल के लोग वहाँ मौजूद थे। एंड लकीली बाय द ग्रेस ऑफ गॉड आज के इस प्रोग्राम में ये बात इसलिए शेयर कर रहे हैं
کہ پورے پاکستان 22 کروڑ عوام جس میں صرف ہارڈلی 2% کرسچنز ہیں، تو ہم نے پیس سینٹر کرسچن آرگنائزیشن کے پلیٹ فارم سے ہم 2 مسیحی پوری پاکستان کی نمائندگی کے لیے وہاں پہ موجود تھے، اور پاکستان کی طرف سے ایک پازیٹیو میسج دیا کہ وی آر پیس لورز، ہم پیس پھیلانا چاہتے ہیں، ہم پیس کی آواز یہاں پہ لے کے آئے ہیں. سو یہ بھی ایک گواہی ہے ایک کہ ہم خدا کے لوگ ہیں اور ہمیشہ امن کی بات کرتے ہیں، پیس کی بات کرتے ہیں. تو یہ آن بہاف آف منہاج الیاس جو میرے ساتھ تھے، ہم دونوں وہاں پہ اس میسج کو لے کے گئے تھے. جی تھینک یو سو مچ. اپنا جیمز رحمت صاحب اپنی بات مکمل نہیں کر پائے تھے، اگر وہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں تو پلیز کہیے گا. ہاں میں جی. یہی کہہ رہا تھا کہ جس طرح سے ہم لوگوں کو اپنے جو وسائل ہیں، جو ریسورسز ہیں، پیس بلڈنگ کے لیے اسی طرح سے زیادہ تیزی سے آگے بڑھانے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم یہ ملک میں ہمارے جو بدامنی آتی ہے اس کا اچھی طرح سے مقابلہ کریں. کیونکہ جب تک ہم اسی طرح سے پوری فورس کے ساتھ آگے نہیں بڑھیں گے تو بدامنی جو ہے یا پیس بلڈنگ کا کام ہے وہ پھر کم ہو جائے گا. اور جو یہ اور پھر جو معاشرے میں جو ایکسیپٹنس ہوتی ہے، جو انٹالرنس ہوتی ہے وہ تقریباً ختم ہو جاتی ہے. تو یہی ابھی صورتحال چل رہی ہے. تو ہمیں جو اپنے پیس بلڈنگ کے حوالے سے جو ہیومن ریسورسز ہیں، جو فائنینشیل ریسورسز ہیں اور جو ٹیکنیکل ریسورسز ہیں، ان کو بڑھانے کی بہت ضرورت ہے کہ ہم اپنا جو پیغام ہے وہ پورے پاکستان میں نہایت مؤثر طریقے سے پہنچا سکیں. شکریہ. جی بہت شکریہ. جی بالکل جی، تھینک یو سو مچ. ایسٹر آپ کیا کہنا چاہیں گی یہ ساری آج کی گفتگو پہ، اور آپ کا کیا خیال ہے کہ کیسے امن کیسے جو ہے وہ ممکن ہو سکتا ہے؟ مسیح مذہب تو ہے ہی ایک امن کا پیغام ہے، امن کا تو پیغام. آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیں، سب سے پہلے میں تو ایک ہی بات کہوں گی کہ امن کے بغیر تو کوئی چیز ممکن ہے ہی نہیں. اگر کوئی بھی خاندان، کوئی معاشرہ، کوئی بھی ملک ترقی کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اس کو امن کی ضرورت ہے. اور یہ امن جو ہے یہ صرف جسمانی طور پہ نہیں، بلکہ اس کو آپ روحانی طور پہ، اپنے ذہنی طور پہ بھی آپ کے لیے ہونا بہت ضروری ہے. اور جیسے کہ ابھی رفت صاحبہ نے کہا تھا کہ اس کی بنیاد جو ہے وہ گھر ہے ہمارا. سب سے پہلے ہمیں گھر پہ اپنے بچوں کو تربیت دینے کی ضرورت ہے. اس کے بعد پھر ہمیں گھر سے محلہ، پھر محلہ سے سوسائٹی، اور سوسائٹی سے ملک، ان تمام جگہوں پہ کام کرنے کے لیے ایک پرامن جو انڈیویجول ہے، یہ پرامن شہری جو ہے اس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. امن جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ہمیں صرف ایک پرسکون لائف نہیں دیتا، بلکہ ہمیں خوشحال زندگی بھی دیتا ہے. اور ہمیں کمیونٹی بیس پہ بھی اس پہ کام کرنے کی سخت ضرورت ہے. چرچز کا اس میں بہت بڑا کیریکٹر ہے. ایز اے ٹیچر، بیکاز I teach my students، تو میں ضرور ان کو یہ اس کے بارے میں بتاتی ہوں کہ اگر ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں جو ہے امن کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے. ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے رہنے کی، ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنے کی، رواداری کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے بات کرنے کی. تو اس طرح سے کیا ہوگا کہ جب ہم ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، ایک دوسرے کے خیالات کو سمجھتے ہیں، ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں، وہ امن خود بخود ہی پیدا ہو جاتا ہے. اور جہاں امن ہوتا ہے وہاں ترقی ہوتی ہے، وہاں کامیابی ہوتی ہے. اگر ہمیں اپنے ملک کو کامیابی یا خوشحالی تک لے کے جانا ہے تو پھر ہمیں ضرور کمیونٹی بیس پہ بھی اور ایز اے نیشن بھی ہمیں ضرور اپنے آپ کو پرامن رکھنے کی ضرورت ہے. اور اس سلسلے میں ہمیں جو کام ہم کر سکتے ہیں ہمیں ضرور اس میں کام کرنا چاہیے. اپنے ڈومین میں جو ایجوکیشنسٹ ہیں وہ اپنے طریقے سے، جو لائرز ہیں یا جو کسی بھی ادارے میں کام کر رہے ہیں، جو پریسٹس ہیں، جو مذہبی لیڈرز ہیں، وہ اپنے طور پہ. تو اس طرح یہ کہ پھر ہم ایک اچھی ایک خوشحالی کی بیس جو ہے وہ بنا سکتے ہیں اپنے لیے. تو میرے تو خیال میں یہی کہ امن کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے. امن ہے تو سب کچھ ہے. امن جو ہے it begins with love. ایسٹر آپ کا بہت شکریہ، بہت خوبصورتی سے آپ نے آج. جی جی ایک لاسٹ ایک کوٹیشن شیئر کرنا چاہوں گا سب کی نظر، کیونکہ ہم سب پیس ایمبیسیڈرز ہیں. سو البرٹ آئنسٹائن نے کہا تھا کہ ڈو ناٹ ٹرائی ٹو بیکم اے مین آف سکسیس، رادر بیکم اے مین آف ویلیو. تو
ہم نو ڈاؤٹ کامیابی کے پیچھے تو جاتے ہی ہیں، لیکن اس سے زیادہ ضروری ہے کہ ہم ایک اچھے کردار کے مالک بنیں. جب ہم اچھے کردار کے مالک بنتے ہیں، اچھا ڈاکٹر ہوگا تو زیادہ اچھا ہوگا، اچھا انجینئر ہوگا تو زیادہ اچھا ہوگا. تو یہ ہے کہ ہمیں اپنی سوسائٹی کے اندر پیس بلڈنگ کے لیے ایک اچھے کردار کو بنانے کی ضرورت ہے، جس میں ہم سب، جیسے فادر جی ہیں، نو ڈاؤٹ وہ فادرز بنتے ہیں، ان کی ٹریننگ کرتے ہیں. اسی طرح جو ٹیچرز ہیں وہ بچوں کو ٹرین کرتے ہیں. اسی طرح آپ میڈیا کی وساطت سے کتنا پازیٹیو کام کر رہے ہیں. تو ہم سب جہاں جہاں کھڑے ہیں، جو ہمارا پلیٹ فارم ہے، وہاں سے ہم اس چیز کو پروموٹ کریں کہ ڈو ناٹ ٹرائی ٹو بیکم اے مین آف سکسیس، رادر بیکم اے مین آف ویلیو. تھینک یو سو مچ. جی تھینک یو سو مچ. جی سمسن صاحب، اب مجھے آپ اس کو وائنڈ یہ اپ کریں گے ساری پروگرام گفتگو کو، آج کے پروگرام کو سمیٹنا بھی ہے. تو میں شکریہ ادا کروں گا ان سارے پینلسٹ کا، فیصل الیاس کا، جس نے آج سارا پینل اور اس کے ساتھ ساتھ ٹاپک بھی جو ہے وہ دیا ہمیں. اور یہ چونکہ ہماری جو پاکستانی یوتھ ہے اس کی کوآرڈینیٹر بھی ہیں، اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں ان کا. اس کے بعد رفت بشیر کا بھی شکریہ ادا کروں گا، جنہوں نے اپنا قیمتی ٹائم نکالا، اور آج تھینکس گاڈ کہ آج ان کا نیٹ بہت اچھا رہا. اس کا مطلب ہے کہ آج وہ بھی ولنگ تھا کہ آج گفتگو کریں. ہماری گو کے نمائندہ ہے، سارے پروگرام وہ کر. سینسٹیو تھا جی اور جی بہت اچھا ٹاپک تھا، اس وجہ سے شاید جی نہیں، پھر بھی آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں گی. اور ان کے بعد میں فادر سسٹر پال کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے بہت زبردست اور بڑی جو کہتے ہیں نا ایک اسپرٹ، اس اسپرٹ سے جو ہے باتیں کی اور حقائق سامنے لائے. آج صرف ہمیں یہ جائزہ نہیں لینا یا یہ نہیں کہنا کہ اگر ایک گال پہ کوئی تھپڑ مارتا ہے تو دوسرا بھی کر لو. یہ نہیں، ہمیں حالات کا جائزہ لیتے ہوئے حقیقت، اور جس طرح کے کہتے ہیں کہ جیسس کرائسٹ نے جو ہے وہ ایک صہیونی قوتیں، ایک اتصالی قوتوں کے خلاف آواز اٹھائی تھی. آج ہمیں بھی ان جیسے ایک دلیر مذہبی لیڈر کی ضرورت ہے جو یہ کر رہے ہیں. اسی طرح میں جیمز رحمت صاحب کی بھی جو باتیں تھی، بڑی خوبصورت باتیں تھی، ان کا شکریہ ادا کروں گا. ایکسپیرینسڈ سارے اس وقت ہمارے ساتھ ایکسپیرینسڈ لوگ تھے. اور نیو کاسل نیٹ ورک کی، NCN کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ وہ اس طرح کے ٹاپک سامنے لے کے آئے، اس طرح کے ٹاک شو، اس طرح کے پینلسٹ کو لائے جو واقعی ایک فیلڈ میں کام کرتے ہیں اور مؤثر ہو اور ان کا کوئی عام فائدہ ہو. تو میں اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی کہتا جاؤں گا ناظرین، کہ میڈیا کی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے اس پیس میں. اور اگر آج آپ اپنے میڈیا کو دیکھتے ہو تو میڈیا پر سوائے سیاست کے آپ کو کچھ نظر نہیں آئے گا، اور وہ بھی سیاست اس طرح کی کہ ابتری کا شکار ہے، کھینچا تانی ہے، اقتدار کے لیے ہے یا اقتدار کو ختم کرنے کے لیے. تو میں سب سے ایسے سیاسی لیڈروں سے بھی التماس کروں گا کہ خدارا آپ تھوڑا خیال کیجئے گا، یہ کیسے ہم پیس دیں گے؟ جب ہمارے پاس ہمارے ملک میں پیس ہوگا تو خوشحالی آئے گی، اور خوشحالی کا مطلب ہے کہ ہماری عوام جو ہے وہ خوشحال ہوگی، بھائی چارہ ہوگا، صلح صفائی ہوگا، امن پسند ہوگا. اور میں پھر یہ بھی ضرور کہوں گا کہ آج ایک مسیحیت کے حوالے سے بات ہوئی تھی. مسیحیت تو پہلے ہی ایک امن کا درس دیتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی کہنا ہے کہ جتنی بھی کمیونٹی ہیں یا مذاہب ہیں، ان کو ایک مل کے آگے بڑھنا ہے. ہمیں تباہی اور بربادی کی طرف جو معاشرہ جا رہا ہے اس کو واپس لانا ہے، امن کی طرف لانا ہے، بھائی چارے کی طرف لانا ہے. اور کس طرح ہوگا؟ جب ہم سارے مل کر بلا امتیاز مذاہب، بلا امتیاز رنگ و نسل ایک کوشش کریں گے تو امن آئے گا.
तो इसी के साथ इजाज़त चाहते हैं, इस उम्मीद पर कि हम फिर आएँगे, फिर अच्छी बातें लोगों तक पहुँचाएँगे ताकि ये काम हो। तो थैंक यू वेरी मच। खुदा आप सबको जो है हिम्मत और ताकत दे ताकि हम एक अच्छी गाइडेंस दें। थैंक यू वेरी मच। खुदा हाफिज़। आप अपने एहतियात करें अपने घर बार और सबका, क्योंकि घर से जब मेरे अंदर अमन आ जाएगा, मेरे ख़ानदान में आएगा, ख़ानदान माशरे में आएगा और मुल्क में आएगा। थैंक यू सो मच। थैंक यू। हाफिज़ जी। खुदा हाफिज़।